نوشہرہ کے مختلف علاقوں میں وابڈہ حکام کی جانب سے ڈیجیٹل میٹرز کی تنصیب کا سلسلہ جاری ہے، لیکن میٹر زمین سے صرف 4 فٹ کی بلندی پر نصب کیے جانے پر شہریوں نے پریشانی کا اظہار کیا ہے۔ اس بارے میں جانتے ہیں 24 نیوز کے نمائندے آفتاب محمد سے۔ آفتاب، بتائیے گا کیا معاملہ ہے، یہ میٹر زمین سے صرف 4 میٹر کی بلندی پر نصب کیے جائیں گے؟ جی، ضلع نوشہرہ کے مختلف علاقوں میں وابڈہ حکام کی جانب سے جو ڈیجیٹل میٹرز کی تنصیب کا سلسلہ جاری ہے، تو زمین سے صرف 4 فٹ کی بلندی پر نصب کیا جا رہے ہیں، جس کے بعد شہر انتہائی پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں۔ اور اسی حوالے سے شہروں نے بتایا ہے کہ چونکہ وہاں دیہات علاقے ہوتے ہیں تو یہاں بچے بھی کھیلتے ہیں، تو بچوں کی پہنچ سے دور نہیں، کم فاصلے پر ہے، کیونکہ وہ ہاتھ لگا سکتے ہیں، کسی بھی وقت کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس طرح اگر کوئی شخص کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو چونکہ یہ بجلی کے کموں میں کم فاصلے پر لگائے گئے ہیں، زمین سے صرف 4 فٹ کے بلندی پر، تو بھی وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ تو انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ زمین کے جو صرف کم از کم 10 فٹ کے فاصلے کی بلندی پر تنصیب کیے جائیں بجلی کے کموں میں۔ تو اسی حوالے سے وہاں پر جو مسلسل اس کی تنصیب کی جا رہی ہے، تو کم فاصلے پر اس کی تنصیب ہو رہی ہے، اور اسی حوالے سے شہری پریشان ہے اور وابڈہ حکام سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ اس مسئلے کو جلد از جلد حل کیا جائے۔ جی، شکریہ آفتاب محمد۔